बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं वकास ख़ान और मेरे साथ अब्दुल हसीब ख़ान आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज एक अहम वाक़या रूनुमा हुआ कराची में। अपोजिशन लीडर हलीम आदिल शेख को एक बार फिर हिरासत में लिया गया। मामला कुछ यूँ हुआ कि सिंध हाई कोर्ट में पहले वो पेश हुए, उसके बाद वो एंटी इंक्रोचमेंट ट्रिब्यूनल के वहाँ से उनकी दरख्वास्त ज़मानत रिजेक्ट हुई और अदालत ने जो है उनको जो है ज़मानत उनकी जो है वो ज़ब्त कर दी। ताहम पुलिस की भारी नफरी वहाँ तैनात हुई और उनको गिरफ़्तार करने की कोशिश की गई। क्या मामला हुआ? हसीब वहाँ मौजूद थे। अच्छा हसीब, बताइएगा शुरू से कि ये मामला था क्या। और हलीम आदिल शेख मेरे ख्याल से ये कह रहे हैं कि इमरान खान कराची आ रहे हैं तो इस वजह से ये मामला हो रहा है। आप बताएं कि अदालती कार्रवाई क्या रही और ये हुआ क्यों। देखें जी वकास, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो जो आज हुआ वो बहुत ज़्यादा जो है वो पेचीदा था, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड था। सुबह में हलीम आदिल शेख साहब सिंध हाई कोर्ट में पेश हुए। उन्होंने एंटी इंक्रोचमेंट और एंटी करप्शन हुक्काम के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की दरख्वास्त लगाई हुई थी और उस दरख्वास्त पर अदालत ने वो दरख्वास्त आज निपटा दी, लेकिन साथ साथ जो हुक्काम थे उनको तंबीह की थी और उनको ये कहा था कि जो भी केस फाइल होता है उसको जो है वो भरपूर उसको जो है वो जायज़ा लिया जाए, डॉक्यूमेंटेड एविडेंस देखे जाए और उसके बाद कोई कार्रवाई की जाए। वहाँ से हलीम आदिल शेख साहब रवाना हुए तो हमें जो है वो इतला मौसूल हुई कि जी उनकी अगली पेशी जो है एंटी इंक्रोचमेंट ट्रिब्यूनल में है। और कुछ देर बाद फिर जो है वो हमारी सोर्सेज ने हमें बताया कि जी उनकी ज़मानत जो है वो मुस्तरद हो गई है। वो अबूरी ज़मानत पर थे इस केस में और वो ज़मानत मुस्तरद होने के बाद एक जनरल जो कॉन्सेप्ट है वो ये है कि कमरा अदालत और अहाता अदालत से गिरफ़्तार नहीं किया जाता, बाहर निकलने का वेट किया जाता है। तो मैं जब वहाँ पहुँचा हूँ तो उस वक्त सूरत हाल ये थी कि हलीम आदिल शेख साहब तो कोर्ट के अंदर कमरा अदालत में मौजूद थे, लेकिन कोर्ट के बाहर जो है वो 200-300 के करीब अहलकार मुख्तलिफ फॉर्मेशंस के अंदर मौजूद थे। मैं अब यहाँ पर आपको रोकूंगा। मैंने भी फुटेज देखी है कि पुलिस की बड़ी तादाद वहाँ मौजूद है। जैसे न जाने अंदर कोई पता नहीं कौन आ गए, हाईजैक कर दी अदालत। क्या हुआ कि 200-300 बंदा है कि बाहर इतनी नफरी तैनात और उनकी सफ़ें बनी, बाकायदा सफ़बंदी थी। तो ऐसा क्यों है? यानी क्या हलीम आदिल शेख वाकई रियासत के लिए ख़तरा है, किसी और के लिए ख़तरा है? एक शख्स के लिए इतनी पुलिस। अब आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हलीम आदिल शेख से सिंध हुकूमत कितनी खौफजदा है, क्योंकि मेरी ऑब्जर्वेशन ये है कि हलीम आदिल शेख के ख़िलाफ़ कोई ऐसी कोर्ट नहीं है जिसमें मुकदमा इस वक्त ज़ेर समाअत ना हो। चाहे वो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत हो, चाहे वो सिविल केसेस हों, चाहे वो क्रिमिनल केसेस हों, चाहे वो एंटी करप्शन के केसेस हों या चाहे एंटी इंक्रोचमेंट के केसेस हों, हर अदालत में उनके ख़िलाफ़ कहीं ना कहीं मुकदमा इस वक्त भी ज़ेर समाअत है। और सूरत हाल ये है कि वो इस बात का गिला वो भी करते हैं कि उनकी मसरूफियत की एक बड़ा हिस्सा जो है वो इन्हीं अदालतों में सर्फ होता है। लेकिन जहाँ तक बात है फॉर्मेशन की, तो एक शख्स को गिरफ्तार करना था जिसकी ज़मानत मुस्तरद हुई है। रूटीन की कार्रवाई कैसे होती है? कमरा अदालत से बाहर निकलते हैं, दो एहलकार या तफ्तीशी अफसर जो मौजूद होता है वो बाजू से पकड़ के, हथकड़ी भी नहीं बाज़ औक़ात नहीं लगाते, वो बाजू से पकड़ते हैं और ले जाते हैं, गिरफ्तार कर लिया जाता है। लेकिन यहाँ पर हमने ये देखा कि ना सिर्फ एंटी इंक्रोचमेंट पुलिस बल्कि ये जो डिस्ट्रिक्ट पुलिस है वो भी जो है वो भी बड़ी तादाद में एहलकार उनके वहाँ पहुँचे हुए थे और पूरी अदालत को जो है वो बाहर से कॉर्डन किया हुआ था। हालांकि छोटी सी अदालत है, एक कमरे की अदालत है और इसके साथ चैम्बर है और दफ्तर है, टोटल यही कुछ है वहाँ पर। और उसके बाहर जो है वो 200-300 के करीब पुलिस एहलकार फॉर्मेशंस में शील्ड्स के साथ मौजूद थे और इंतज़ार किया जा रहा था कि हलीम आदिल शेख बाहर आएँ और उनको गिरफ़्तार किया जाए। जो दाखिली दरवाज़ा है अदालत का उसको गाड़ियाँ लगाकर बंद कर दिया गया था कि किसी भी शख्स को जो है वो बाहर जाने से रोकने के लिए। अच्छा, अब हुआ ये कि जब बाहर नफरी तो लग गई, लेकिन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला थे उनकी जानिब से कोशिश की गई कि किसी तरीके से रिलीफ हासिल कर लिया जाए। तो हलीम आदिल शेख और उनके वकला जो हैं वो जज के जो है वो चैम्बर में गए और उन्होंने वहाँ जाकर सरेंडर किया। सरेंडर करने के बाद उन्होंने अदालत से सज़ा की कि अब जो है वो चूँकि सरेंडर कर चुके हैं तो अब अदालत उनको एंटी इंक्रोचमेंट हुक्काम के हवाले करने के बजाय जेल भेजे। और वो इस्तदा जो है वो मंजूर हो गई और अदालत ने फिर जो है वो उनको हुक्म जारी किया कि आप एंटी इंक्रोचमेंट हुक्काम को हुक्म जारी किया कि आप इनका बयान रिकॉर्ड करें और फिर इनको सेंट्रल जेल भेज दिया जाए। यहाँ पर ट्विस्ट ये आया कि जब एंटी इंक्रोचमेंट हुक्काम उनको एंटी इंक्रोचमेंट थाने ले जाने के लिए जो है वो आए तो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला थे उन्होंने जो है उनसे खासी बहसबाजी भी हुई और उनका मुतालबा ये था कि बयान आप यहीं रिकॉर्ड करें अदालत में और उसके बाद यहाँ से आप जेल भेज दें, एंटी इंक्रोचमेंट थाने में जो है वो नहीं लेकर जाएं।
معاملہ پھر دوبارہ عدالت کے پاس گیا اور پھر عدالت نے تفتیش افسر کو ڈائریکشن دی کہ آپ یہیں بیان لیں اور بیان لینے کے بعد آپ ان کو سینٹرل جیل پہنچا دیں. اچھا یہ کیس جو ہے یہ ضلع غربی گلشن معمار کے پاس 40 ایکڑ اراضی ہے, اس کے اوپر ایک کیس ہے اور اس پر قبضے میں معاونت کا الزام ہے حلیم عادل شیخ صاحب کے پاس. یہ سرکاری حلیم عادل شیخ صاحب ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی 40 ایکڑ نہیں ہے, 12 ایکڑ ہے, اور وہ 12 ایکڑ بھی قبضہ نہیں ہے, جو وہاں کے رجسٹرڈ یونین والے تھے, جو لوگ تھے انہی کے نام پر ہے, اور وہی لوگ وہاں پر کام کر رہے تھے اور انہی پر ہی مقدمہ ہو گیا. تو اب جو ہے وہ 40 ایکڑ یا 12 ایکڑ کیس چلے گا تو چیزیں کلیئر ہوں گی, لیکن اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ ایک بار پھر سینٹرل جیل پہنچ گئے. اچھا یہ یعنی ان کی طرف سے ایک الزام یہ بھی لگایا گیا حلیم عادل شیخ کی جانب سے کہ عمران خان چونکہ کراچی آ رہے ہیں تو اب سندھ حکومت اس چیز سے گھبرا رہی ہے کہ مجھے سائڈ پہ کر لیں تاکہ معاملات اس لیول کے نہ ہوں کراچی میں یا باقی سندھ کے جو علاقے ہیں وہاں پر, کہ حلیم عادل شیخ کوئی یعنی ظاہر سی بات ہے جس طرح کی پولیس کی فارمیشن دیکھی آج, تو مطلب یہ ہے کہ وہ جو الزامات لگا رہے ہیں سندھ حکومت پر حلیم عادل شیخ, تو وہ یعنی صحیح الزامات ہیں کیا؟ حلیم عادل شیخ صاحب اگر کپتان جب یہاں پہنچیں گے, کراچی پہنچتے ہیں اور حلیم عادل شیخ صاحب وہاں موجود نہ ہوں, تو میرا خیال ہے اس سے پیپلز پارٹی کو تو فائدہ نہیں ہوگا زیادہ, لیکن ان کو نقصان بہت زیادہ ہو سکتا ہے حلیم عادل شیخ صاحب کو, کیونکہ ان کی غیر موجودگی میں, کیونکہ وہ اپوزیشن لیڈر ہیں سندھ حکومت سندھ اسمبلی میں, اپوزیشن لیڈر ہیں, پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی کرتے ہیں, تو ان کی غیر موجودگی میں ان کو سیاسی نقصان تو ہو سکتا ہے, ان کی پارٹی پہ گرپ کمزور ہو سکتی ہے, دوسرے لوگوں کا موقع مل سکتا ہے کہ جو وہ زیادہ قریب ہو سکتے ہیں, بہت ساری باتیں کی جا سکتی ہیں, شکایتیں بھی ہو سکتی ہیں, لیکن میرا نہیں خیال کہ پیپلز پارٹی اس نقطے کو مد نظر رکھتے ہوئے سندھ حکومت اس نقطے کے تحت جو ہے وہ ان کو اسپیسیفکلی اس ڈیٹ کے دوران گرفتار کروانے کی کوشش کرے, کیونکہ یہ ٹریبیونل میں یہ معاملہ جب پہلے بھی عبوری ضمانت پر تھے, عبوری ضمانت میں بھی میں نے بھی جو ہے وہ کیس کور کیا, تو ہوتا یہ تھا کہ عدالت پہنچتے تھے, عدالت کے اندر آرگومنٹس یہ ہوتے تھے کہ جی ہم تھانے پہنچے, اینٹی انکروچمنٹ والے موجود نہیں تھے اور انہوں نے بیان لینے سے انکار کر دیا. آج کے جو تحریری حکم نامہ ہے اس میں بھی عدالت نے یہ لکھا کہ آپ کا موقف تو یہ ضرور ہے کہ آپ ان کے پاس گئے اور پولیس نے اینٹی انکروچمنٹ پولیس نے آپ کا بیان نہیں لیا, لیکن اس چیز کو سپورٹ کرنے کے لیے کوئی ڈاکومنٹڈ ایویڈنس آپ کے پاس نہیں ہے, نہ آپ کے پاس کوئی ریٹرن میں کوئی آپ نے اپلیکیشن دی ہو کہ جی مجھے اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کروانا ہے اور آئیو نہیں کر رہا ہو, یا کم سے کم آپ کے پاس کوئی ویژول ایویڈنس موجود ہو جس سے کم سے کم آپ یہ تو بتا سکیں کہ آپ تھانے گئے اور بیان نہیں ہوا. کیونکہ پولیس کا جو اینٹی انکروچمنٹ پولیس ہے اس کا اسٹانس یہ ہے کہ جی 12 نوٹسز جاری کیے, لیکن اس کے باوجود بھی حلیم عادل شیخ صاحب بیان ریکارڈ کروانے کے لیے نہیں آئے, اور اسی نقطے کو مد نظر رکھتے ہوئے عدالت نے ان کی ضمانت مسترد کی ہے. جی یہ آج کی حلیم عادل شیخ کی جو گرفتاری کا معاملہ تھا, تقریباً پورا دن ہی میڈیا پر یہ چیزیں چلتی رہیں, آپ فوٹیج بھی دیکھتے رہے, یہ اندر کی خبریں تھیں جو کہ حسیب آپ تک پہنچا رہے تھے. اب معاملہ یہ ہے کہ باہر ہم ایسے مقدمات دیکھ رہے ہیں جو کہ سیاسی پس منظر جن کا ہوتا ہے, جیسے ڈاکٹر عاصم کیس ہو گیا, اس طرح نہ جانے کتنے نیب میں کیسز ہیں, اینٹی کرپشن عدالتوں میں مقدمات ہیں, تو ان میں عدالت بار بار یہ کہتی ہے, خاص طور پر سندھ ہائی کورٹ کہہ کر تھک گئی ہے کہ جب تک آپ کے پاس ایویڈنس نہ ہو, اور کیس چلانے کا یا ریفرنس چلانے کا بنیادی اصول یہ ہے کہ پہلے آپ تمام تر شواہد اکٹھا کریں, اس کے بعد آپ ریفرنس فائل کریں اور ضرورت پڑے تو اس شخصیت کو آپ حراست میں لیں. لیکن پاکستان میں معاملہ یہ ہے کہ ایویڈنس ہاتھ میں ہوتا نہیں, اور ایک کبھی بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ کسی اخبار کے تراشے کی بنیاد پر کسی کو گرفتار کر لیا جاتا ہے یا کسی کے کہنے پر گرفتار کر لیا جاتا ہے, لیکن بعد میں پتہ چلتا ہے کہ اس کیس میں تو کچھ ہے ہی نہیں. اس سے نقصان یہ ہو رہا ہے کہ مقدمات اگر کسی پر الزامات واقعی سچے ہیں تو ایویڈنس کلیکٹ نہ کرنے کے یہ نقصان ہوتے ہیں کہ وہ باعزت بری ہو جاتے ہیں مقدمات سے. آج ہم نے حلیم عادل شیخ کا معاملہ دیکھا, کل کوئی اور ہوگا, کوئی اور سیاسی شخصیت ہوگی جس کا اقتدار ہے وہی یہ معاملات زیادہ تر کرتے ہیں. اور اب حلیم عادل شیخ کا سٹیٹس یہ ہے کہ وہ جیل منتقل ہو گئے, ان کو منتقل کر دیا گیا اور بیل بھی لگا دی, بیل کی درخواست لگا دی اسی عدالت میں, اور وہ اس پر عدالت سماعت کرے گی 19 اگست پر سماعت ہوگی, اور 19 اگست پر اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ دیں گے. میرے خیال سے اس کیس میں آج یہی تھا, یہ اپڈیٹ تھی حلیم عادل شیخ کے حوالے سے. باقی جو بھی ہاٹ ایشوز ہوں گے عدالت سے ریلیٹڈ, عدالت کے باہر بھی جو معاملات ہوں گے آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے, اور اب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے گا.
میں وقاص خان آفیشیل کے نام سے میں یوٹیوب چینل چلا رہا ہوں، اس کو سبسکرائب کیجیے. حسیب اپنا چینل بتا دیں گے. جی بالکل، اٹس بین اے وائل کے نام سے آپ میرا یوٹیوب چینل ہے، آپ وہاں پر یہ تمام ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں. وقاص بھائی کا چینل میں ڈسکرپشن میں بھی جو ہے وہ لنک اس کا دے دوں گا. آپ کی محبت دینے کا بہت بہت شکریہ. وقاص بھائی سائن آف کریں. بالکل، آپ دیکھتے رہیں، معلومات آگے رکھیں گے. وہی معلومات ہوں گی جو ہم عدالت سے کلیکٹ کرتے ہیں، یعنی جہاں پر ہم موجود ہوں گے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. ہماری ذاتی کوئی رائے نہیں ہوگی. ہماری سورسز سے جو معلومات ملیں گی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. ڈاکومنٹڈ پروف ہمارے پاس موجود ہوگا، ویژولز ہوں گے، تبھی آپ سے بات کریں گے. ورنہ ہم جو ہیں اندازوں پر بات نہیں کریں گے. اور آپ لوگوں کا اعتماد ہی ہمیں بتاتا ہے کہ واقعی آپ لوگ ہماری چیزوں سے خوش ہیں. مزید بھی معلومات آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.